अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जामी में आपके साथ मोहम्मद अजमल जामी। कुछ ही देर बाद हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मुमताज़ कानूनदान बैरिस्टर अली ज़फ़र ज्वाइन करेंगे और उसके बाद हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे नून लीग के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इंजीनियर ज़ियाउर रहमान साहब, जमीयत उलमा इस्लाम फ़िक़्ह के कायद मौलाना फजल रहमान के भाई, जिन्होंने अली अमीन गंडापुर का दावा चैलेंज कबूल किया है, उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ने का जो चैलेंज था वो कबूल किया है। ये हमारी गेस्ट लिस्ट है। सियासी मंजरनामा क्या है आज का, वो आपने प्रोग्राम के इब्तदाई में जो मुख्तलिफ PTA के रहनुमाओं की गुफ्तगू है उससे आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा। हुआ ये है कि जब से अली अमीन गंडापुर साहब 36 घंटे का तूफ़ानी लाहौर का दौरा करके गए और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गए जिसमें आलिया हमज़ा साहिबा जो चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं वो मौजूद नहीं थी, तो इस बीच आपने देखा कि आलिया हमज़ा साहिबा हूँ या शेख वक़ास अकरम, इनकी ऑडियो लीक्स, इनकी गुफ्तगू और उनकी आपस में जो दूरियां इख्तलाफात हैं वो खुलकर सामने आए। यही वजह है कि आज अलीमा खान साहिबा ने अडयाला के बाहर कहा कि ये ज़ाती इख्तलाफात दूर करें, हम जेलों में सड़ रहे हैं और ये ज़ाती इख्तलाफात को हवा दे रहे हैं। यही वजह है कि सलमान अकरम राजा साहब ने आज बड़ा सख्त बयान दिया। बड़े अरसे बाद ऐसा सख्त बयान उनके यहाँ से हमें देखने और सुनने को मिला है। इस बीच जो सेनेट के इलेक्शन होने हैं 21 जुलाई को KP में, वहाँ जो फहरिस्त बननी थी उसमें वर्कर्स वोटर का दबाव था कि मिर्ज़ा आफरीदी हूँ या मिशाल यूसुफजई हूँ, इनको टिकट ना मिले। लेकिन इत्तला यह है कि इनको टिकट्स मिल गई हैं, इनका नाम फाइनल कर लिया गया है। वो कि बैरिस्टर अली ज़फ़र कुछ अर्सा पहले तक, बल्कि चंद घंटे पहले तक ये कह रहे थे कि अभी लिस्टें फाइनल नहीं हुई। दूसरा जो मामला है PTA का, वो है 90 दिन का जो एहतजाज है जो अली अमीन गंडापुर साहब ने इसका ऐलान किया, या 5 अगस्त की कॉल, उसके ऊपर जो इमरान खान साहब की बहनें हैं उनकी आज जो गुफ्तगू उससे तासुर ये उभरा है। और बिलखुसूस जो सलमान अकरम राजा का बयान आया कि 90 दिन की कहानी पार्टी से मशवरा किए बगैर सामने लाई गई है। कौन किस मिशन पे है, हो क्या रहा है मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के अंदर, इस पे बात होगी। और साथ आपको ये भी बता दूं कि मोहतरमा रेहाम खान साहिबा ने नई सियासी जमात का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान रिपब्लिक पार्टी के नाम से नई सियासी जमात है। इसका जो लोगो रखा गया है पाकिस्तान रिपब्लिक पार्टी का, वो ज़रा अगर आप गौर से देखें तो एक शाहीन है जिसके ऊपर ये जमात का नाम रखा गया है। अच्छा, ये लोगो इंतहाई ज़्यादा मुमासलत रखता है जो अमेरिका में होमलैंड डिपार्टमेंट है। ये ज़रा दिखाइएगा कि इस लोगों की मुमासलत क्या है। ये रहा US का डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी, और उससे पहले आपने पाकिस्तान रिपब्लिक पार्टी जो रेहाम बीबी ने जिसका ऐलान किया है वो भी आप देख चुके हैं। पाकिस्तान में कई सियासी जमातों का तजुर्बा हो चुका। आयशा गुलालाई हूँ, जवाद अहमद हूँ, डॉल्फिन पार्टी मुस्तफ़ा कमाल साहब की हो, IPP हो जहांगीर तरीन साहब की, या फिर उसके अलावा शाहिद खाकान की पार्टी, ये नहीं कामयाब हो सकी। इस पार्टी से क्या नया निकलेगा ये बाद में बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर लिए बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। मुझे आप सुन पा रहे हैं? खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। जी बिल्कुल, मैं सुन रहा हूँ जी। सलमान अकरम राजा साहब ने ये फरमाया है कि माफ़ी मांगें आलिया हमज़ा का नाम लिए बगैर, और ख़बरदार ऐसी हरकत की। और जो उनका लबो लहजा था वो तो किसी मातहत के साथ भी शायद ऐसा लबो लहजा ना रवा रखा जाए। ये क्या वजह बनी है और क्या मशवरा देंगे आप उन्हें, सलमान अकरम राजा साहब? देखिए, मेरा ख्याल है कि बिल्कुल मैं इसको कंडेम करूँगा। मेरी नज़र में क़ुव्वत बर्दाश्त होनी चाहिए। कोई एक सियासी जमात में कोई किसी के मातहत नहीं होता, कोई किसी ऊपर या नीचे नहीं होता। हम सब एक नज़रिए के तहत काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ ओहदे हैं, हर एक का अपना अपना काम है। आप किसी के साथ सख्ती से या इस लहजे में बात नहीं कर सकते। ये एक सियासी जमात में बिल्कुल मैंने पहले नहीं देखा और मुझे तो बड़ी परेशानी हुई, अफसोस भी हुआ। मेरी नज़र में क़ुव्वत बर्दाश्त बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपको किसी पे गुस्सा है तो आप उसको साथ बात करें, तहम्मुल से बात करें, अपनी अगर कोई तनकीद करता है उसको भी सुनें और सुनने के बाद आप कोई हल ढूंढें। और ये सारी चीज़ें पब्लिक में तो उन्हें बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। पब्लिक डोमेन में जब इस तरह की चीज़ हो तो फिर एक पार्टी को नुकसान पहुंचता है। और ये बिल्कुल मैं तो परेशान हो गया ये सुन के। वैसे तो आप सर एक कानूनदान है तो ज़ाहिर बात आप कानूनी मशवरा ही दे सकते हैं, लेकिन इस मुद्दे के ऊपर मैंने सुना है कि आपने कोई दवाई भी तजवीज़ की है सलमान अकरम राजा साहब? जी, मेरा ख्याल है ये आपको अगर गुस्सा चढ़े तो आपको ब्लड प्रेशर की दवाई लेनी चाहिए, क्योंकि ये इस तरह आप नहीं कर सकते। अगर आप ये इस तरह की बात करेंगे तो फिर दूसरा भी रिएक्ट करेगा, फिर तीसरा भी रिएक्ट करेगा, और होता है आपको कई बार आपको गुस्सा चढ़ता है। हर इंसान है, आपको आफ्टर ऑल गुस्सा तो चढ़ता है, लेकिन आपको
ایک اپنے عہدے کو دیکھتے ہوئے اور ایک سیاسی جماعت کو دیکھتے ہوئے اور ایک پبلک فورم کو دیکھتے ہوئے آپ کو غصہ کئی بار پینا پڑتا ہے، بالکل اور ٹھیک. آپ نے اگر کسی کی گفتگو کرنی ہے، آپ کو وہ چیز پسند نہیں بھی آئی، تو آپ اس پہ انداز گفتگو آپ کا ایسا ہونا چاہیے کہ آپ اس پہ ایک منطق کے تحت بات کریں کہ کیا وجہ ہے، ویسے صاحب کیوں ویسے غلطی صاحب کسی نے یہ کی۔ وجوہات تو میری ظاہری نظر بات ہے میں ڈسکس ہوتی رہیں گی. یہ بتائیں کہ ایک طوفانی دورہ علی امین گنڈا پور صاحب نے لاہور کا کیا 36 گھنٹے پہلے ایک فارم ہاؤس میں گئے، کہا گیا پارلیمنٹیرینز کا ایک کٹ ہے، نان پارلیمنٹیرینز بھی وہاں موجود تھے. اس کے بعد اگلے روز پریس کانفرنس تھی یہاں عبدالیہ سوسائٹی لاہور میں جوہر ٹاؤن کے قریب. وہاں پہ پنجاب سے مجھے صرف لطیف کھوسا صاحب، ملک احمد خان بچر صاحب یا سلمان اکرم راجہ صاحب دکھائی دیے. باقی جتنے بھی لوگ وہاں آس پاس ان کے موجود تھے وہ خیبر پختونخوا کے مہمان دوست تھے. پنجاب چیپٹر کہاں تھا؟ عالیہ حمزہ پہلے دن بھی کہاں تھیں، دوسرے دن بھی کہاں تھیں؟ چیف آرگنائزرز ہیں، آرگنائزر ہیں پنجاب میں. ویوشی کیوں انہیں اگنور کیا گیا؟ اور ان کا جو گلہ شکوہ ہے، جو کہا گیا کہ وہ کہیں مصروف تھیں، ان کا یہ سوال اٹھانا بنتا نہیں ہے کہ جی کہاں مصروف تھیں، مجھے خود علم نہیں ہے؟ جی بالکل بنتا ہے. چیف آرگنائزر جو ہے ایک بہت اہم عہدہ ہوتا ہے، اور جب آپ چیف آرگنائزر ایک صوبے کے ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جتنے بھی پریزیڈنٹس ہیں، جتنے بھی عہدیداران ہیں نیچے تک، ضلع اور تحصیل لیول تک، وہ پھر آپ کے ایک طرح سے آپ کے رول کے متحد ہوتے ہیں، اور ان کو آپ کی ایز اے چیف آرگنائزر آپ ان کا پوری تنظیم کو آرگنائز کرتے ہیں. اس لیے آپ کو اس قسم کے معاملات میں شامل ضرور کرنا چاہیے. شکایت آپ کی بنتی ہے، ان کی درست شکایت ہے. اگر ان کو نہیں شامل کیا گیا یا ان کے ساتھ مشاورت نہیں کی گئی تو انہوں نے درست بات کی، اور میرا خیال ہے کہ اب ہمیں مستقبل میں دیکھنا چاہیے. ماضی میں تو چلیں جو ہو گیا، ٹھیک. اب ان کا جو عہدہ ہے اور ان کے جو ان کے رولز ہیں اس کے مطابق ان کو پوری طرح اچھا دیکھیں نا، مضبوط طریقے اب سے برے صاحب کام کرنا. اس میں میڈیا بھی کنفیوز ہے. ایک ملک کی بڑی مقبول جماعت، اس کے حوالے سے بات کرتے ہوئے میرے جیسے طالب علم صحافی بھی کنفیوز ہیں. کیا سی ایم گنڈا پور کا بیان کہ 90 دن کی ڈیڈ لائن اور تحریک کا وقت، یا 5 اگست جو آج علیمہ بی بی اور دیگر بھی کہہ رہے ہیں؟ میں بحیثیت صحافی رپورٹ کرتے ہوئے کیا بتاؤں کہ پی ٹی آئی کی تحریک کا ٹائم لائن کیا ہے، اس کے نئے نقش کیا ہوں گے، اس کی ڈیڈ لائن کیا ہے؟ آئی ایم کنفیوز سر، کین یو ہیلپ می؟ جی دیکھیں، اب کنفیوژن آپ نے درست، آپ میرا خیال ہے اب جائز کنفیوژن تھی آپ کی، لیکن آج وہ کنفیوژن ختم ہو جانی چاہیے. کنفیوژن اس لیے تھی کہ پہلے 5 تاریخ کا ایک موومنٹ کا کلائمیکس کا دن مقرر کیا گیا تھا، جو عمران خان صاحب نے خود کہا تھا. اس کے بعد پریس کانفرنس ہوئی، اور پریس کانفرنس میں جتنے لوگ تھے وہ پھر اس میں شامل ہوتے ہیں. ایک طرح سے انہوں نے 90 دن کا ایک بات کی، جس کی وجہ سے چونکہ پہلے مشاورت نہیں ہوئی تھی اس کے بارے میں تو کنفیوژن تھی. لیکن آج میرا خیال ہے عمران خان صاحب کے ساتھ جن کی ملاقات ہوئی، انہوں نے جو اندر سے پیغام بھیجا وہ تو پھر اس میں کلیئر ہو گیا واضح نا، ہو گیا ہے وہ تو کہ کلیئر ہو گیا. لیکن یہ آپ بھی اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جو علی امین گنڈا پور صاحب نے لاہور میں بیٹھ کے بیان دیا 90 دن کا، وہ پارٹی کی مشاورت کے بغیر دیا؟ جی کم از کم مجھے تو نہیں اس کا علم تھا، لیکن اس پہ کیا جو جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا اس پریس کانفرنس میں، یقینی طور پہ انہوں نے آپس میں بات کر کے پریس کانفرنس کی ہوگی، اور اس میں کیا مقصد تھا، کیا کلیئرٹی تھی، وہ میرا خیال ہے وہ ان سے ہی پوچھنا ضروری ہوگا. لیکن بہرحال یہ جو بھی ہوا اب وہ ماضی کی بات ہے، اب آگے دیکھنا ہے ہم نے چلیے انشاءاللہ. آگے اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک اور مدعا 21 جولائی کو سینٹ کے الیکشن ہے خیبر پختونخوا میں. جو آپ کا ورکر سپورٹر ہے وہ آپ کے لیڈر کے ساتھ ڈٹا کھڑا ہے، اور وہ دستیاب قیادت کے اوپر سوال بھی اٹھاتا ہے، ان کے کردار کے اوپر. اور یہ جو بیانات آتے ہیں، آپسی اختلافات ہوتے ہیں، یہ انہیں مزید مایوس کرتے ہیں. اب ایک اس کی تازہ مثال دیکھ لیجئے. میں سینٹ کے انتخاب کا ذکر اسی لیے کر رہا ہوں کہ اس میں اب اطلاع یہ ہے کہ جی مرزا افریدی صاحب جو ہیں ان کا نام منتخب کیا گیا ہے، مشال یوسف زئی صاحبہ کا نام منتخب کیا گیا ہے، خرم ذیشان صاحب کا نام اس میں نہیں ہے. اور جو مراد صحیح صاحب ہیں اگر وہ بالفرض منتخب بھی ہو جاتے ہیں تو کیا وہ حلف لے پائیں گے؟ جی یقینی طور پہ جو پہلے ایک ہمارے تنظیم جو ہے پریزیڈنٹس جو ہمارے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے، ان کی ریکمنڈیشنز بھی آئی تھیں، کچھ اور لوگوں کی بھی ریکمنڈیشنز آئی تھیں. اس کے بعد ایک لسٹ تیار کی گئی تھی، اور امید یہ تھی مجھے آج میں مل سکوں گا خان صاحب سے اور ان سے تفصیلی بات کر سکوں گا کہ کس کا کیا میرٹ ہے، کیا ڈی میرٹ ہے.
لیکن وہ ملاقات نہیں ہوئی، اور جن کی بھی ملاقات ہوئی اس کے بعد خان صاحب نے شاید بتا دیا ہے ان کو کہ اب فائنل لسٹ کیا ہے۔ تو میرا خیال ہے اب جو بھی فائنل لسٹ کی گئی ہے اس کے بعد جو باقی لوگ ہیں وہ ان کو اب وہ اپنی نامینیشنز جو ہیں وہ وڈرا کر لیں گے، اور جو ہمارے ڈیزگنیٹڈ لوگ ہیں وہی الیکشن لڑیں گے۔ میرا سوال کا دوسرا حصہ یقینی وہی ہے طور سر پہ کہ اس کا اگر مراد جو سعید صاحب منتخب ہوتے ہیں تو وہ کیا حلف لے پائیں گے؟ دیکھیں اس وقت جو ان کو مشکلات کا سامنا ہے، لگتا تو یہ ہے کہ شاید وہ حلف نہ لے سکیں، ہم لیکن یہ پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی ایسے کافی انسٹنسز ہیں سینٹ میں ہم جہاں حلف لینے کا وقت جو تھا وہ کافی دیر بعد حلف لیا گیا۔ میں خیال ہے غلام اسحاق صاحب، اپنا اسحاق ڈار صاحب کا اگزامپل میرے سامنے ہے، تو قانون اس کی اجازت دیتا ہے کہ آپ حلف کسی وقت بھی لے سکتے ہیں۔ ہم یہ مرزا افریدی صاحب کو آپ جانتے ہیں؟ سی ایم گنڈا پور ان کے ہاں آئے، انہی کے فارم ہاؤس گئے، پھر ان کی رہائش گاہ پہ آ کے انہوں نے پریس کانفرنس کی۔ آپ کا ورکر بڑا نالا ہے کہ سی ایم صاحب ان کی کیوں نامینیٹ کر رہے ہیں انہیں بار بار؟ دیکھیں اب تو اگر خان صاحب کے پاس ساری لسٹ گئی ہے، اگر انہوں نے کسی کو نامنیٹ کیا ہے تو وہ اب فائنلی انشاءاللہ ہمارے سینیٹر ہوں گے، اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ان کو نہیں بننا چاہیے، میں خیال ہے وہ کنٹروورسی بھی ختم ہو گئی ہے۔ چلیے کیجئے۔ وہ آج جیل کافی سپرنٹینڈنٹ نے برسر صاحب ایک پریس ریلیز جاری کی ہے، اور اس سے پہلے کل قاسم جو ان کے صاحبزادے ان کا ٹویٹ بھی آیا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں جی تمام بی کلاس کی مل رہی ہیں، 413 مرتبہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوئے ہیں، ان کے کئی مضامین بین الاقوامی میڈیا پہ شائع ہوئے ہیں، 3 ماہ میں 66 خواتین و حضرات نے ان سے ملاقات کی ہے، اور ان کے پاس LED اخبارات، ذاتی انتخاب کے مطابق کتب، ایکسرسائز کے لیے سائیکل مشین، چہل قدمی کے لیے کھلا صحن، اور ایک قیدی ہے جو کک ہے، جو ناشتہ دوپہر اور شام کا کھانا ان کی خواہش کے مطابق تیار کرتا ہے۔ یہ ان کی پریس ریلیز اور پھر پی ٹی آئی کا اس معاملے پہ جو اعتراضات، میں آپ سے کیا سوال اب پوچھوں اس پہ؟ جی دیکھیں، جہاں تک تعلق ہے پریس ریلیز کا، تو جیل اتھارٹیز نے تو یقینی طور پہ پریس ریلیز میں یہی کہنا ہے کہ ہم نے بڑا سہولیات دی ہوئی ہیں، وہ تو جھوٹ بولیں گے۔ ان کو تو اگر وہ یہ مان لیا انہوں نے کہ واقعی سہولیات نہیں دیں تو پھر ان کے خلاف ایکشن ہو سکتا ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میری جب کئی بار ملاقات ہوئی ہے، بلکہ ہفتے میں 2 بار ہوتی رہی ہے، 2 سال سے میں مل رہا ہوں، تو ہوتا یہ ہے کہ جب انہوں نے ٹارچر کو بڑھانا ہو جیل اتھارٹیز نے، تو وہ ان کو عمران خان صاحب کو آئسولیشن میں بھی رکھتے ہیں، ان کو ان کی اخباریں بھی بند کر دیتے ہیں، ان کی کتابیں بھی نہیں دیتے، ان کو ایکسرسائز بھی نہیں کرنے دیتے، بالکل ٹھیک ہے جی، کوئی ٹی وی بھی نہیں دیکھنے دیتے۔ یہ انہوں نے عمران خان صاحب نے خود مجھے بتایا ہے۔ بہت اور شکریہ، جب کوئی بہت شکریہ جناب بیرسٹر علی ظفر صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ممتاز قانوندان شریک گفتگو تھے۔ ناظرین یہاں پروگرام میں ایک بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے حصے سے میں جوائن کیا ہے سینئر سیاستدان جناب خرم دستگیر صاحب نے۔ ملکی سیاست اور دیگر عوامی ایشوز پہ ان کے ہم نے بات کرنے کے لیے زحمت دی ہے۔ خرم صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ سب سے پہلے تو میں عرض کر چکا ہوں اس پروگرام میں اپنے ناظرین سے کہ ملک میں جو 2024 کا ڈیٹا تھا اس کے مطابق الیکشن کمیشن کو 166 کے قریب سیاسی جماعتیں رجسٹرڈ تھیں۔ تو آج چونکہ ایک نئی سیاسی جماعت کا اعلان کیا گیا ہے، محترمہ ریحام خان نے پاکستان ریپبلک پارٹی اس کے قیام کا اعلان کیا ہے، تو آپ بھی سیاست کی راہداریوں میں ساری عمر آپ نے گزاری ہے، خوش آئند قرار دیں گے؟ کیسا اضافہ ہے یہ ملکی سیاست میں ریحام بی بی کی نئی سیاسی جماعت کا؟ یہ جمہوریت میں تو ہر نئی جماعت کو ہم خوش آمدید کہیں گے، کیونکہ اس سے اگر عوامی رائے منظم ہوتی ہے، جو کہ پولیٹیکل پارٹیز کا کام ہے، تو اس سے جو ہے وہ جو ہمارا سیاسی مکالمہ ہے پالیسی کے بارے میں، جو کہ 166 جماعتوں کے ہونے کے باوجود بہت ہی ادھورا اور سطحی قسم کا ہے، اگر اس میں گہرائی آتی ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ لیکن ہمارا یہ بھی تجربہ ہے کہ کچھ جماعتیں جو ہیں وہ اپنے طرز عمل سے جمہوریت سے ہٹ کر فاشزم کے زیادہ قریب رہی ہیں، وہ بھی جماعتیں موجود ہیں۔ لیکن یہ تو اب جو ان کی نئی جماعت ہے، ان کے جو نظریات ہیں یا جس کے لیے وہ جدوجہد کرنا چاہتے ہیں، وہ اس پر منحصر ہے۔ دوسرا، یہ ہمیشہ ایک پاکستان میں دلچسپ مرحلہ ہے کہ جب پاکستان کے جو تعلیم یافتہ لوگ ہیں وہ گراس روٹس کے قریب جا کر سیاست
کو دیکھتے ہیں، ہوں سمجھتے ہیں، کیونکہ سیاست جو ہے وہ اسلام آباد کے کمروں میں پالیسی بنانے کا نام نہیں ہے. بالکل. اس میں جیتے جاگتے پاکستانی انوالو ہیں، ان کے مسئلے انوالو ہیں. یہ بات آپ نے اور بڑی عام کی اس خرم لیے صاحب، چونکہ آپ کا تعلق ہے سیاست سے کئی دہائیوں سے اور اہل خانہ کا بھی، اس لیے میں نے آپ سے بالخصوص یہ موضوع چھیڑا کہ میں نیشنل پالیٹکس پہ آپ سے بات کروں یا چینی کے اوپر بات کروں. یہ 166 سیاسی جماعتیں 3 4 5 یہی سب سے نون ہیں، یہی الیکشن میں آتی ہیں. کیا وجہ بنی؟ عائشہ گل علائی نے ایک جماعت کا اعلان کیا، وہ نہیں کامیاب ہو سکی. جواد احمد صاحب ایک برابری پارٹی لے کے آ سکے، وہ بھی رکشوں کے پیچھے اس کا بینر تو لگا ہوتا ہے. پاک سرزمین پارٹی آئی، مصطفیٰ کمال صاحب کی لانچنگ ہوئی، ڈولفن، وہ نہیں چل سکی. پھر آپ کے ہی کولیگ شاہد خاقان عباسی صاحب، مفتاح صاحب نے عوام پاکستان کی بنیاد رکھی. پھر اس سے پہلے استحکام پاکستان ہے، پھر پیٹریاٹ پیپلز پارٹی سے بھی نکلیں، پی ٹی آئی سے بھی نکلیں، نون لیگ سے قاف لیگ نکلی. کیا وجہ ہے کہ جو بڑی 2 3 سیاسی جماعتیں اس کے علاوہ جب بھی کوئی نئی سیاسی جماعت آتی ہے ملک میں تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتی؟ یہ میں ایک آپ جیسے دانشور سے نہیں، کیوں سوال پوچھ رہا ہوں. کامیاب ہو سکتی ہے اگر اس کے جو قائدین ہیں وہ بلکہ زیادہ چانس ہے 21ویں صدی میں، جبکہ سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ جو میڈیا کی داہمواری تھی وہ دور ہو چکی ہے. اور اگر آپ کے پاس ایک افیکٹو سوشل میڈیا ہے تو آپ بہت اچھا ابلاغ کر سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ جس سے میں نے کہا صرف پالیسی جو ہے وہ سیاست کا نام نہیں ہے. آپ نے عوام کی جو نبض ہے اس پر بھی ہاتھ رکھنا ہے، اور پاکستان کے جو لارجر مسائل ہیں، اسلام آباد میں بیٹھ کر یہ لگتا ہے کہ چند مسئلے اگر یہ حل ہو جائیں گے تو سب ٹھیک ہو جائے گا. ہم نے دیکھ لیا ہے کہ کسی بھی جو سمپلسٹک سلوشن جو ہے وہ پاکستان میں کارگر نہیں ہوا. اس کو نکال دیں تو ٹھیک ہو جائے گا، اس کو لے آئیں تو ٹھیک ہو جائے گا، وہ نہیں ہوا. تو یہاں تو ابھی بھی بہت سپیس ہے کہ جو عوام کی رائے، اب عوام کی رائے بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ حق اور سچ پر مبنی، لیکن اس کا ایک وزن ہے. عوام تو دیکھیے نا، اپنے جو رستے ہوئے زخم ہیں ان کے اوپر مرہم چاہتے ہیں، ان کا علاج چاہتے ہیں. خرم صاحب، وہ غیر حقیقی ایک ان کی کانسیپٹ بھی توقعات ہو سکتی. سر اس اصولی بات کے علاوہ ایک عملی طور پر جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب تک طاقتوروں کا دست شفقت نہ ہو، سیاسی جماعتیں اس طرح سے پھل پھول نہیں سکتی، اقتدار کے قریب نہیں آ سکتی. یہ بھی تو ایک بیٹر ریالٹی ہے نا؟ جی تو ہے، اور اس ریالٹی کے پیچھے جو ہے وہ یہی بات ہے کہ اگر آپ کو وہ حمایت حاصل ہو جائے تو پھر میڈیا آپ کے ساتھ ہوتا ہے، آپ کو سرمایہ بھی فراہم کر دیا جاتا ہے ایک کسی تیسرے ذرائع کے ذریعے، اور اس کے ذریعے پھر پارٹیز کو جو ہے وہ حکومت میں لایا بھی جاتا ہے، ان کو پروموٹ بھی کیا جاتا ہے. بالکل. لیکن اب لینڈسکیپ کچھ کھل گیا ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے. وہ جو آپ نے سوشل میڈیا پہ بات کی نا خرم صاحب، مجھے یاد پڑتا ہے کہ کچھ سال پہلے بھی آپ سے اس موضوع پہ میری ایک تفصیلی پروگرام پہ بات ہوئی تھی، اور اسی موضوع پہ ہوئی تھی، سوشل میڈیا کے ڈائنامکس کے اوپر اور پاکستان مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی اس کی سٹینڈنگ کے اوپر. اب جبکہ اس گفتگو کو سال گزر چکا، پی ٹی آئی بدستور سوشل میڈیا کو جس طرح سے استعمال کر رہی ہے اپنی سیاسی تحریک کے لیے، اس کے مقابلے میں گورنمنٹ ان پار، پارٹیز ان پار، کیا یہ کوئی کاؤنٹر نیریٹو سوشل میڈیا پہ لا سکی ہیں؟ کیا پی ٹی آئی کی جو مقبولیت، عمران خان صاحب کا جو نام اور سوشل میڈیا کا یوزر جو ان کی ہاں ہے، اس کے برابر یہ جماعتیں آن کھڑی ہوئی ہیں یا اس میں ابھی بھی ناکامی ہے؟ جی نہیں کھڑی ہوئی. اس میں دو باتیں. ایک تو ان پارٹیوں نے ابھی تک سوشل میڈیا پر وہ انویسٹمنٹ نہیں کی جو کرنی چاہیے. پی ٹی آئی کو تو بین الاقوامی طور پر جو ہے وہ جو دنیا کی موقر میڈیا کمپنیز ہیں ان کی جو ہے نا وہ رابری حاصل ہے، ایڈوائس حاصل ہے، کنسلٹنسی حاصل ہے. تو ہماری جماعتیں تو یہ کام نہیں کر پائیں. اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں جو سوارمنگ ایفیکٹ ہے، یعنی وہ جو جس طرح ہم کہتے ہیں نا بھیڑوں کا چھتا آتا ہے، وہ جو چھتا ہے وہ ابھی ان ہماری جماعتوں نے ڈیولپ نہیں کیا. پی ٹی آئی نے، آپ کو معلوم ہے کہ صرف کے پی میں ہمیں بتایا گیا کہ یہ ہزاروں کی تعداد میں نوجوان مرد و خواتین کو صرف اس مقصد کے لیے ہائر کیا تھا، ان کو سرکار سے تنخواہ ملتی. اسی سوارمنگ ایفیکٹ کے لیے جو آپ دیکھتے ہیں کہ ہر روز مختلف معاملات میں ہمیں نظر آتا ہے کہ جس ایشو کو وہ اٹھاتے ہیں وہ پھر فوری طور پر، ایک تو یہ بھی فرق پڑا ہے
मीडिया पॉलिसीज में कि पहले इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जहां मैं और आप बात कर रहे हैं उसमें और सोशल मीडिया के दरमियान एक दीवार होती थी, अब वो दीवार गिर गई है और नहीं, सोशल बिल्कुल। मीडिया ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को तकरीबन अच्छा खुर्रम साहब, इस पे मेरा एक अब एतराज़ कर भी है, एक एतराज़ भी है तालिब इल्म कम्युनिकेशन साइंसेस के और सियासियात के। बात यह है कि अगर ये इतना ही आसान मामला हो कि इंटरनेशनल कंपनीज की कंसल्टेंसी आपके पास हो, लॉबिस्ट आपके पास हों, या आपने ऑन पे लोग रखे हों, और उसके बाद आप ये सोशल मीडिया के ऊपर अपनी धाक बिठा सकें, तो ये तो फिर बाकी सियासी जमातें भी कर सकती हैं। आई बैक टू डिफर कि इसके लिए ज़रूरी है कि ये एलिमेंट्स तो हों ही, लेकिन साथ में ऑर्गेनिक जो आपकी स्टैंडिंग है, ऑर्गेनिकली जो यूज़र है सोशल मीडिया का, उसकी आपकी पार्टी के साथ वाबस्तगी या आपके नैरेटिव को वो बाय कर चुका हो, ओनली देन यू कैन डू इट सक्सेसफुली। क्योंकि ये जो हुक्मरान जमातें अभी हैं, इन्होंने कई ट्रेंड्स शुरू किए एक्स के ऊपर भी, यूट्यूब और दीगर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी, फॉर टाइम बिंग चंद घंटों बाद वो ख़त्म हो जाते हैं। वजह यही है कि ऑर्गेनिक सपोर्ट नहीं है। नहीं, बल्कि नहीं, मुस्लिम लीग नून के पास तो है ही ऑर्गेनिक सपोर्ट ना, उनके पास। हमारे पास हम तो देखते हैं हमारे गुजरांवाला शहर में भी मुख्तलिफ इलाकों में है ही वॉलंटियर्स जिन्होंने आज तक कभी जिस पार्टी ने प्रोफेशनली सारे मामले को देखा नहीं है। हम तो वॉलंटियरों से काम चलाते हैं, लेकिन वॉलंटियर्स की अपनी एक लिमिट है। हद है। हाँ। उनकी बहुत मेहरबानी है हमारे भाइयों और बहनों की, नौजवान हैं जिनकी बहुत बड़ी तादाद की वो इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन हकीकत यही है कि एनालिटिक्स के बगैर और इसको देखे बगैर कि आपने जोग्राफिकली किस तरह इस सारे मामले को देखना है, मैनेज करना है, अब आगे बढ़ना, अगर आप सोशल मीडिया पे हमारी ख्वाहिश है पढ़ने की, तो वो एक मुश्किल काम है। दूसरा ये कि नैरेटिव की जो डेवलपमेंट है वो भी कायदीन करेंगे, इसमें लीड लेंगे, इसमें इंटरेस्ट लेंगे, तो ये बनेगा। क्योंकि कायदीन नैरेटिव बनाने का पाकिस्तान में तो शायद गालिबन पूरी दुनिया में, हम डोनाल्ड ट्रंप को भी हम देखा है कि जब तक आप 2 या 3 बातें मुस्तकिल लीडर नहीं दोहराएगा वो नैरेटिव नहीं बनेगा। तो क्या फिर ये हुक्मरान बात करने तो से फिर ये बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही है। क्या हुक्मरान सियासी जमातों के 2, 4, 5 जो चुनिंदा या अहम तरीन रहनुमा हैं, वो ऐसी 2, 4 बातें रेपिटेटिवली कह सके हैं, नैरेटिव बना सके हैं? नहीं कर सके ना। यही तो सोच है कि इसके ऊपर देखिए, ये अब हम समय अगर नहीं समझ आई तो आ जानी चाहिए कि इबलाग अब हाकमियत का अगर आधा नहीं तो 40% हिस्सा जरूर। वेरी ट्रू। कुछ लोगों का ख्याल है 60% हिस्सा इबलाग है और 40% आपकी एक्चुअल परफॉर्मेंस है। तो ये जब तक इसको समझ नहीं आएगा कि आपने हर चीज को जब तक कम्युनिकेट नहीं करना, हर चीज को सामने नहीं लेकर आना, पहले से जरूर बेहतरी आई है, लेकिन जो लार्जर पिक्चर है, और लार्जर पिक्चर से मुराद ये कि आपने पाकिस्तान के अवाम की जो तखय्युल है, इमेजिनेशन है, उसका हिस्सा बनना है कि ये लोग हैं जो मुल्क को ठीक कर सकते हैं, और उसमें जो है अभी बहुत हमें काम करना बाकी। बिल्कुल ठीक। और ये बड़ी हैरत है कि जो इबलागियात को देख रहे हैं इन हुक्मरान जमातों को या ये 2 बड़ी सियासी जमातों को, वो इस मामले को नहीं समझ पा रहे और मुसलसल इसरार है कि जब तक मुक्तदरा है, सिर्फ मुक्तदरा के ऊपर रिलायंस या एक अच्छी एल्फी जो है, एक सफ़ा होना, ये नाकाफ़ी साबित हुआ है सर पिछले दौरे हुकूमत में भी। आपको याद होगा फवाद चौधरी साहब क्या कहा करते थे ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, सर आप तो यू हैड विटनेस इट। लेकिन वो भी मेरे तो कानों ने वो बातें सुनी है, लेकिन जो असल चीज आई थिंक मिस हो रही है वो ये है कि खास तौर पे पिछले 10-11 साल में, बल्कि मैं इसको डेट कर सकता हूँ, अप्रैल 2014 में जब 4G के लाइसेंसेस हमारी हुकूमती थी इशू किए गए और इंटरनेट जो है वो मोबाइल फोन पर आम हुआ, उस दिन के बाद से जो नई जनरेशन पिछले 11 साल में अब बड़ी हुई है और हर रोज नए नौजवान उसमें शामिल हो रहे हैं, उनके तखय्युल तक अभी हम नहीं पहुंच पाए। और डिस्कनेक्ट है, और आपका डिस्कनेक्ट है उनके साथ, क्योंकि उनकी जो सियासी शऊर है वो 2011 से या उससे पहले से उसके बाद शुरू होता है। उन्हें माजी के जो कारनामे हैं, मोटरवे, एटमी तजुर्बा या उससे पहले, वो उनके जहन में नहीं है। रेपिटेटिवली उन्होंने 2011 के ऑनवर्ड यही सुना है कि ये 2 सियासी जमातें करप्ट हैं, और खान साहब के जो नारे हैं उनको उन्होंने बाय किया। और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ यूथ का बल्ज भी सबसे ज़्यादा है, और वो यूथ सारी डिजिटल मीडिया पर डिपेंड करती है। खैर खुर्रम साहब, ये तो किसी और रोज़ भी आपसे डिबेट होती रहेगी, लेकिन आज हम मुल्क की सियासी मंजरनामे पर भी आपको ज़हमत देता हूँ। ये अली अमीन गंडापुर साहब की कुर्सी खतरे में लग रही है, क्योंकि मखसूस नशस्तें मिल गई हैं नून लीग को भी, पीपल्स पार्टी को भी, JUI फेक को भी। मौलाना और गंडापुर साहब एक दूसरे को चैलेंज भी कर रहे हैं।
تو آپ ایک سیاستدان دور بیٹھے آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے؟ از ہی سیف؟ جی ابھی تو ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا میں کوئی سیاسی تبدیلی لائی جائے. اس کے لیے کافی ہوم ورک چاہیے. ابھی تو غالباً اس کا آغاز بھی نہیں ہوا، اگرچہ گورنر کے پی جو ہے میرے بھائی فیصل کریم کنڈی صاحب، وہ وقتاً فوقتاً اس کا اندیا دیتے ہیں، لیکن ابھی اس پر کوئی سنجیدہ آپ ایڈوائز کریں گے کہ 2/3 میجورٹی والی ایک سرکار کو اس طرح سے مخصوص نشستوں کے ذریعے فارورڈ بلاک کے ذریعے چلتا بنایا جائے؟ جی عمومی سیاسی رویہ ہم سب کی مفاہمت کا یہی ہونا چاہیے کہ ایسی حکومت کو ہمیں وہ چلتی رہے، اس کو حمایت حاصل ہے. لیکن آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے جامع صاحب کہ اس صوبے کے وسائل مستقل طور پر بجائے یہ کہ اس کے رہنے والوں پر خرچ ہوں، 12 سال سے ان کی حکومت ہے وہاں، مستقل طور پر وفاق اور دوسرے صوبوں پر حملہ کرنے کے لیے استعمال ہو رہے. جن گاڑیوں نے ریسکیو کرنا تھا سوات کے جو پھنسے ہوئے لوگ تھے، وہ گاڑیاں اسلام آباد پولیس کے قبضے میں ہے کیونکہ وہ 26 نومبر کو استعمال ہوئی تھی حملے میں. تو اس طرح کی جو بہت کمیاں بھی ہیں، اور اس کے لیے ہمیں اگر تو گفتگو کر کے کے پی کی حکومت کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کے جو وسائل وفاق کی طرف سے دیے جاتے ہیں وہ وہاں کے رہنے والوں کا حصہ ہیں، وہ کوئی حملہ آور ہونے کے لیے کوئی توپ خانہ اور بارود نہیں ہے کہ آپ ہر دفعہ چڑھ دوڑیں. وہاں ایک بڑا سیریس ایشو ہے، اور ایک ایسی حکومت بھی موجود ہے جو یہ کہتی ہے کہ ہم دہشت گردوں سے نہیں لڑیں گے، ہم ان سے ہم مفاہمت کریں گے. گنڈا پور صاحب آن ریکارڈ ہے. خرم صاحب، وہ حکومت جو ہے عوامی مدعا ایک اور لے لینا، صاف کر لیں ہماری. ایک اور عوامی مدعا لینا، گورنمنٹ نے پہلے 7,00,000 میٹرک ٹن چینی برآمد کرنے کی اجازت دی، اور یہ کہا گیا ہمیں کہ چینی وافر ہے اس لیے. پھر اس کے بعد قلت پیدا ہوئی مارکیٹ میں، اور قیمت 140 سے بڑھ کر تقریباً 200 کے آس پاس چلی گئی کئی جگہوں پہ. اور اب جب قلت پیدا ہوئی ہے تو دوبارہ 3 سے 5 لاکھ میٹرک ٹن جو چینی ہے وہ درآمد کرنے کا فیصلہ کیا گیا. اور یہی نہیں بلکہ IMF کے انکار کے بعد اس درآمد کا بھی بیڑا غرق ہوا پڑا، اس ٹینڈر کا بھی. یہ شوگر ملز یا شوگر ملز مافیا ہر حکومت میں کنیکٹڈ ہوتے ہیں، یہ کیا اتنے پاورفل ہیں کہ حکومت کو عوامی مفاد میں فیصلہ سازی سے روکتے ہیں اور یہ بحران پیدا کر کے قیمت 40 سے 50 روپے بڑھ جاتی ہے؟ دیکھیے، اگر تو درست لوگ موجود ہوں، اس خاکسار نے بھی یہ کام کیا ہے، اور ہمارا نتیجہ یہ تھا کہ 2013 میں جب حکومت آئی جون میں، تو چینی 53 روپے کلو تھی. جب ہماری حکومت ختم ہوئی 31 مئی 2018 کو، تو چینی 1 روپیہ سستی تھی، 52 روپے کلو تھی. یہ بیورو اسٹیٹسٹکس اگر آپ چیک کریں گے ان ہفتوں کے لیے تو آپ کو نظر آئے گا. تو اس کو مینج کرنے کی مثال پوری طرح موجود ہے. خود PMLN کی گورنمنٹ میں مثال موجود ہے کہ اگر ہمیں ایکسپورٹ بھی کرنا ہے، یہ نہیں کہ ایکسپورٹ نہیں کرنا، ہمیں ڈالرز بھی چاہیے، لیکن اگر اس ایکسپورٹ کی جو مقدار ہے اس کو مینج کیا جائے سوچ سمجھ کے، تو پھر ایسے جو ابھی ایک واقعہ ہوا ہے ان سے بچا جا سکتا ہے. پاکستانی قوم کا جو سرمایہ بھی ضائع نہیں ہوگا اور پاکستان کی عوام کو تکلیف بھی نہیں. تو اب یہ جو عوام کو 50-60 روپے کا ٹیکہ لگا ہے، اس کا ذمہ دار کون؟ اور اب آپ درآمد جب کرنا چاہ رہے ہیں تو IMF اس پہ انکار کر رہا ہے، وہ اس کو تشویش خلاف ورزی کی مرتکب قرار دے رہا ہے اس معاملے کو، جو ان کے ساتھ کمٹمنٹس ہم نے کی ہوئی ہیں. نہیں، دیکھیے IMF اس سے قطع نظر کہ یہ کیا پروسیس ہوا ہے گورنمنٹ میں، لیکن IMF کا اس معاملے میں اعتراض، میری رائے فرق ہے کہ حکومت کو مسترد کرنا چاہیے. پاکستان کے اس میں کہوں گا کہ واقعے سے قطع نظر اگر عوام کے فوڈ سیکیورٹی کے معاملے میں اگر حکومت ڈیوٹیز ویو کرتی ہے تو یہ اچھی بات ہے. اصل ٹیسٹ یہ ہے کہ ایک دفعہ ہو گیا ہے دوبارہ نہ ہو. بہت شکریہ جناب خرم دستگیر صاحب، شریک گفتگو تھے. ناظرین، پروگرام میں یہاں وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، میرے ساتھ بھی ویلکم بیک. ناظرین، ہمیں ابھی جوائن کیا ہے جناب انجینئر ضیاء الرحمان صاحب نے، JUFA کے رہنما ہیں، قائد جمعیت، ان کے بھائی بھی ہیں. انجینئر صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کا چیلنج کیا قبول، تو سوچا ان سے گفتگو کی جائے. قبلہ، آپ کو کیا سوجی کہ آپ نے ان کا چیلنج قبول کر لیا، اور واقعی آپ اس میں سنجیدہ ہیں
कल तो मेरे प्रोग्राम में हाफिज साहब कह रहे थे अब्दुल्ला साहब के नहीं, उसके लिए संजीदगी ये होगी कि ये पहले गवर्नमेंट छोड़ें, सीएम छोड़ें और फिर आके इलेक्शन लड़ें। बहुत शुक्रिया अजमल भाई। बात ये है कि ये हमें नहीं सूझी थी ये चैलेंज करने की, ये चैलेंज करने की उनको सूझी थी और आपकी सरजमीन पे उनको सूझी थी जी। और उन्होंने ये चैलेंज दिया था और मौलाना साहब को दिया था। और फिर अजीब किस्म की बात है कि ये चैलेंज उनकी तरफ से पहली दफा नहीं आया अजमल भाई। ये बात मैं पहले भी कह चुका हूँ, ये 2018 की असेंबली में भी उन्होंने ये चैलेंज किया था जब वो कश्मीर अफेयर्स के फेडरल मिनिस्टर थे। जी। और वहां पे उन्होंने ये चैलेंज किया था तो असद महमूद ने उनको जवाब दिया था कि हालांकि उनको इस्तीफा देने की जरूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी कहा कि आप भी इस्तीफा दे दें, मैं भी इस्तीफा दे देता हूं तो मुकाबला कर लेते हैं। तो उस वक्त भी पीछे हट गए थे। अब भी उन्होंने ये चैलेंज किया और मेरे ख्याल में चैलेंज जब उनकी तरफ से आया तो एक सियासी जमात है, सियासी कारकुन है, सियासी कारकुन कभी भी इन चीजों की परवाह नहीं करता कि हुकूमतें किसकी हैं और हालात क्या हैं। सियासी कारकुन जो है वो मुकाबले के लिए तैयार होता है। तो हमने उनके चैलेंज को कबूल किया, कल भी कबूल किया था, आज फिर कबूल कर रहे हैं। हाँ, एक बात जरूर हम कहेंगे कि अगर इखलाक का तकाजा है, अगर सियासी इखलाकियात को जो मद्देनजर रखा जाए, ठीक है, तो फिर बिल्कुल मैदान इक्वल होना चाहिए ये, और उनको हर चीज छोड़ के, सीएमशिप छोड़ के फिर मुकाबला करना चाहिए और खुद करना चाहिए। ये कल मेरे साथ इमरान खान साहब के तर्जुमान नियाजुल्लाह न्याई साहब थे, उनसे भी मैं बात करता, हाफिज अब्दुल्ला साहब भी थे। तो उनके तर्जुमान का ये कहना था कि जी JUI फे या मौलाना जो भी कर रहे हैं ये एस्टेब्लिशमेंट कहने पे कर रहे हैं, वरना तो हमारी उनके बीच में काफ़ी कुर्बतें हो चुकी थी, 26वीं तरमीम हो या दीगर मामला, इस्टेब्लिशमेंट कहने पे कर रहे हैं। और गंडापुर साहब भी ये कह रहे थे। अजमल भाई अगर इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के मुताबिक हम चलते तो फिर हम इनके साथ अपोजिशन में ना बैठे होते, फिर हम इनके साथ 26वीं तरमीम पे मुज़ाकरात ना कर रहे होते, फिर हम हुकूमत का हिस्सा होते, फिर उनके कहने पर हम KP में इनकी हुकूमत के खिलाफ साजिशें कर रहे होते, फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ये ना कहते कि विद इन PTI चेंज करें और इन तमाम प्रॉब्लम्स को KP में एड्रेस करें। ये इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट तो आज भी चाहती है कि हम हुकूमत का हिस्सा बने, इस्टेब्लिशमेंट तो आज भी अपोजिशन की तकसीम चाहती है। अब अपोजिशन की तकसीम को का जो है मकसद पूरा करना, ये इस्टेब्लिशमेंट की खिदमत होगी या उसका रास्ता रोकना? यानी आप ये कह रहे हैं कि सूबाई हो या विफाकी हुकूमत, आपको मुक़्तदरा की जानिब से अभी भी पेशकश है कि हुकूमत का हिस्सा बने। अजमल भाई आप बहुत बाखबर सहाफ़ी हैं, आपको बहुत बेहतर अंदाज में मालूम है। क्या ये ऑफर पहले दिन से मौजूद नहीं है? क्या हमें हर वक्त में इस तरफ नहीं रागिब किया गया कि हम आए, हम हुकूमत का हिस्सा बने? लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा कि जो भी चीज़ वो अवाम की तरफ मंसूब होगी वो हम लेंगे, जो चीज़ एस्टेब्लिशमेंट की तरफ मंसूब होगी वो हम नहीं लेंगे। तो इसी वजह से नाम फेडरल JUI फे पीपल्स पार्टी और नून लीग मखसूस नशिस्तें ले चुकी है जो PTI की थी, लेकिन आप लोगों को मिल गई KP में। तो 20-22 अरकान की और ज़रूरत है, फॉरवर्ड ब्लॉक अगर बनता है या आज़ाद अरकान जिनको आप कहते हैं। तो अली मीन साहब की हुकूमत बदलने का प्रोग्राम तगड़ा हुआ या नहीं? अजमल भाई ये आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने पेशावर में बैठकर मखसूस नशिस्तों के फैसले और उसके हासिल होने के बाद ये बयान दिया है कि PTI को विद इन PTI KP में चेंज लानी चाहिए ताकि वो इस करप्शन के मसले को एड्रेस करें, वो खुद एड्रेस करें, लॉ एंड ऑर्डर के मसले को एड्रेस करें, वो खुद एड्रेस करें। और अगर वो इस तरह की किसी मुहिम का हिस्सा होते तो फिर तो वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग के साथ मिलकर उसकी हुकूमत को खत्म करने की बात करते। उन्होंने तो उसकी बात ही नहीं की, उन्होंने तो विद इन PTI चेंज की बात की है। तो विद इन PTI चेंज का माना यह है कि हमने एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से अपना मौक़िफ़ उसी तरह यानी मैं ये समझूं कि JUI फे जो है वो पीपल्स पार्टी, कुंडी साहब और अमीर मुकाम साहब के साथ मिलके तो मामला फहमी इनके खिलाफ नहीं कर रही, उसका हिस्सा नहीं है, आप ये कह रहे हैं? बिल्कुल मैं यही कह रहा हूं, लेकिन एक बात के इजाफे के साथ कह रहा हूं अजमल भाई, मैं आपके प्रोग्राम की वसादत से ऑन रिकॉर्ड ये बात कहना चाह रहा हूं कि इस वक्त हमारे सूबे के जो हालात हैं लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, जिस तरह के बम धमाके हो रहे हैं, जिस तरह लोग मर रहे हैं, जिस तरह की करप्शन हो रही है, अगर PTI ने खुद इन चीजों को एड्रेस करने का न सोचा तो फिर और रास्ते जो हैं लोग उसकी तरफ जाएंगे। और हम जमीयत उलमा इस्लाम के तौर, वो एक कारकुन के तौर पर ये नहीं समझते कि हम ये चाहते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। इसको चाहिए
चाहिए कि पीटीआई खुद एड्रेस करे, कोई और इसको एड्रेस ना करे। विद इन पीटीआई भी अगर तब्दीली आ जाती है, यानी गंडापुर साहब को हटाया जाता है, कोई नया सीएम आ जाता है पीटीआई का, उससे क्या फर्क पड़ेगा? उससे ये फर्क पड़ेगा, आप देखें, एक साल सवा साल में आप केपी के एनालिसिस कर लें, आप उसका डाटा उठाकर देख लीजिए, जितने बड़े बड़े स्कैंडल्स जो है ना वो करप्शन के आए हैं, पीटीआई तो करप्शन के खिलाफ बात करती है, जितने बम धमाके और जिस तरह की लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन केपी में डेवलप हो रही है, रोज डेवलप हो रही है। अली अमीन साहब के अपने डिस्ट्रिक्ट में लोग जो है रोड पर सफर नहीं कर सकते डेरा इस्माइल खान में। तो हम ये चाहते हैं कि अगर वो नाकाम हो गए हैं तो पीटीआई में से कोई और आए, वो इसको लीड करे और हुकूमत को सही ट्रैक पे डाले। बहुत शुक्रिया इंजीनियर ज़ियाउर रहमान साहब, यूएफए शरीक गुफ्तगू से। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में इतनी, आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए अल्लाह।